to generalized cortical atrophy particularly in hippocampal region. तो देखिए डियर स्टूडेंट, जब भी आपको इनिशियल टेस्ट में क्वेश्चन दिया जाए या ओवरऑल आप लोग खुद बेहतर जानते हो, जब भी आप लोगों को एमसीक्यू दिया जाए तो उसमें एज बहुत ज्यादा जरूरी होता है। यहाँ पर एज देखे, एज क्या है, 72 ईयर्स। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू द लैंड फोर्सेज एकेडमी यूट्यूब चैनल। सो डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एम कैडेट के ऊपर। एम कैडेट के इनिशियल टेस्ट के एकेडमिक के जो क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे। पिछले कोर्सेज में तकरीबन 6 से 7 साल में न्यूरोलॉजी के ऊपर जितने भी एमसीक्यूज आ चुके हैं इनिशियल टेस्ट में, तो सारे के सारे क्वेश्चन हमने इस वीडियो के अंदर डिस्कस किए हैं। इसमें से पाकिस्तान नेवी के जो शॉर्ट सर्विस कमीशन यानी एम कैडेट के जो एमसीक्यूज है वो भी है। इसके अलावा पाकिस्तान आर्मी के जो 4th ईयर फाइनल ईयर एमबीबीएस के जो टेस्ट रहते हैं उनके जो क्वेश्चन है वो भी हमने कलेक्ट किए हुए हैं। इन क्वेश्चन को डिस्कस करने का मेन आइडिया ये है, मेन मकसद ये है ताकि आपको एक ओवरव्यू हो जाए कि हमारे इनिशियल टेस्ट के एकेडमिक में क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे। ये अक्सर आप लोगों को लोग कहते हैं कि आप जनरल नॉलेज याद करें, इस्लामियात याद करें, लेकिन देखिए डियर स्टूडेंट, दिस इज एम कैडेट। ये कोई लॉन्ग कोर्स नहीं है और कोई गपशप नहीं है, कोई मजाक नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जितने भी एकेडमिक के क्वेश्चंस होते हैं वो आपके एमबीबीएस कोर्स से होते हैं। इस वीडियो के अंदर मेरे पास पेपर के जो हमने कलेक्ट किए हुए हैं उनके क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा। आप ध्यान से देखें ताकि आपको आइडिया हो जाए और उसी के हिसाब से आप खुद अपनी तैयारी करें, या आप हमसे अगर अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे पास भी टेस्ट पासिंग गारंटीड कोर्स अवेलेबल है। ये हमारा नंबर है, इस नंबर पर रब्ता करके आप हमारे कोर्सेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो देखिए डियर स्टूडेंट, मैं आप लोगों को अपना इंट्रोडक्शन बताता जाऊं। आप मुझे कैसे पता है कि ये क्वेश्चंस इनिशियल टेस्ट के हैं? तो मैं पिछले तकरीबन कोई 7 साल से स्टूडेंट्स को तैयारी करवा रहा हूँ शॉर्ट सर्विस कमीशन एम कैडेट की, आर्मी मेडिकल कॉलेज की, AFNS की, एंड आई एम MBBS क्वालिफाइड फ्रॉम आर्मी मेडिकल कॉलेज। ISSB से भी रिकमेंडेड हूँ। और पिछले तकरीबन मैं टोटल 5000 से ज्यादा स्टूडेंट्स PMA लॉन्ग कोर्स, PN कैडेट, शॉर्ट सर्विस कमीशन, डिफरेंट कोर्सेज में 5000 से ज्यादा स्टूडेंट्स को टीच कर चुका हूँ। तो आप लोग बेहतर जानते हैं कि जो गाइडेंस मैं आप लोगों को दूंगा, जो चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा, उससे अच्छी आपको कोई नहीं करवा सकता, बिकॉज हम खुद ये टेस्ट क्लियर कर चुके हैं। इसके अलावा ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपने हमारे कोर्सेज बाय करने हैं तो इस नंबर पे आपने रब्ता करना है। यूट्यूब पर आपको बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे, बहुत सारे लेक्चर्स मिलेंगे, लेकिन डियर स्टूडेंट आप लोगों ने हमेशा वही चैनल्स फॉलो करने हैं, वही वीडियोस देखने हैं, वही गाइडेंस फॉलो करने हैं जो खुद ये टेस्ट क्लियर कर चुके हो या जो खुद क्वालिफाइड। अभी एक बंदे ने BA किया हुआ है और वो आप लोगों को एम कैडेट की MBBS की चीजें पढ़ा रहा है, जो कि पढ़ा भी नहीं सकता। उसको क्या पता कि MBBS क्या है, एम कैडेट क्या है, टेस्ट किस तरीके से आएगा। तो अपना टाइम ये जर्नल नॉलेज, इस्लामियात और पाक स्टडी, इन चीजों के ऊपर बिल्कुल जाया ना करे, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट, ये एम कैडेट का है। देखिए इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं। तो 4th ईयर और फाइनल ईयर, अभी जितनी भी स्टूडेंट्स है जो 4th ईयर और फाइनल ईयर के अंदर पढ़ रहे वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी ये वाले लाइन्स ना, ये आप अपने ज़हन से निकाल दे ताकि आप कंफ्यूजन ना हो। आपके पिछले कोर्स में अगर आप 4th ईयर में हैं तो आपके 3rd ईयर में 50% मार्क्स होने चाहिए और कोई सप्ली एग्जाम आपने नहीं दी। और फाइनल ईयर में अगर आप है तो आपके 4th ईयर में एटलीस्ट 50% मार्क्स होने चाहिए और आपने कोई सप्ली का एग्जाम वगैरह ना दिया हो। तो अगर आप 4th ईयर या फाइनल ईयर के अंदर पढ़ रहे हैं तो आप इसके अंदर एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी जो एज है वो 26 साल होनी चाहिए 1 जुलाई 2024 के हिसाब से। अगर आप देखें इसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, तो ये गवर्नमेंट बेस्ट अपॉर्चुनिटी है हमारी फीमेल स्टूडेंट्स के लिए भी। अगर वो फोर्सेस को ज्वाइन करना चाहती है तो उनके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। इसके अलावा रजिस्ट्रेशन जो है तो 9 नवंबर से लेकर 23 नवंबर तक है। इस दौरान आप किसी भी डेट को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ये सेंटर है, अगर आप हमसे तैयारी करना चाहते हैं तो हम आपको सेंटर भी बताएंगे और हम आपको डेट भी बताएंगे कि कौन से सेंटर को आपने कौन से डेट पे अप्लाई करनी है, ताकि उसी के हिसाब से हम आपको तैयारी भी करवा दें। तो देखिए डियर स्टूडेंट, इसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी बेहतरीन तैयारी हो और आप एम कैडेट का ये सीट सिक्योर करें तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। मैं खुद आप लोगों को तैयारी करवाऊंगा, डॉक्टर सदीद एहसन। इसके अलावा आप खुद जानते हो कि हमारे जितने भी कोर्सेज है तो हम पासिंग गारंटीड तैयारी करवाते हैं और ये पाकिस्तान की वाहिद एकेडमी है जिसके पास क्वालिफाइड स्टाफ अवेलेबल है। पूरे यूट्यूब पर या पूरे पाकिस्तान में देखें कहीं पे भी कोई ऐसा बंदा नहीं है जो खुद ये टेस्ट क्लियर कर चुका हो और आप लोगों को तैयारी करवाए, बल्कि सारे के सारे जितने भी बेटे हैं तो BA MA और उन लोगों को कुछ नहीं पता कि MBBS क्या है और किस तरह से तैयारी करवाई जाती है। मैं आपको शर्त लगा के कहता हूँ, आप जरा उनसे पूछे कि MBBS के अंदर सेमेस्टर होता है या एयर वाइज सिस्टम होता है, उनको ये पता नहीं। आप जरा उनसे पूछे कि हिस्टोलॉजी क्या है, एम्ब्रियोलॉजी क्या है, पैथोलॉजी क्या है, फिजियोलॉजी क्या है, मेडिसिन क्या है, गायनी क्या है, उनको कुछ पता नहीं है। तो सोच समझ कर आप लोगों ने अपनी तैयारी करनी है, अपना एडमिशन लेना है। सो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले टेस्ट पैटर्न को थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेते हैं। आपके टेस्ट के अंदर एकेडमिक के और इंटेलिजेंस पोर्शन के क्वेश्चंस होंगे। एकेडमिक के कितने क्वेश्चंस होंगे? तो
सो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले टेस्ट पैटर्न को डिस्कस कर लेते हैं। तो आपके टेस्ट के अंदर इंटेलिजेंस पोर्शन के 100 MCQs होंगे और आपको 40 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। इसके अंदर 75 क्वेश्चन वर्बल को होंगे, 25 क्वेश्चन नॉन वर्बल को होंगे। यहाँ पर वर्बल नॉन वर्बल में मेन आप लोगों को ट्रिक्स का पता होना चाहिए। इससे पहले मैं एक लेक्चर अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब चैनल पर, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो लाजमी देखें। उसमें मैंने ट्रिक्स पढ़ाए हुए हैं कि आप लोगों ने किस तरह इन ट्रिक्स की मदद से क्वेश्चन को क्विक सॉल्व करना है। और एकेडमिक जो सब्जेक्ट है तो ये MBBS कोर्स से आता है। इसमें बेसिक साइंसेस और क्लिनिकल साइंसेस दोनों इंक्लूड है। इसमें जनरल इस्लामियत और ये चीजें नहीं आती, ठीक है। यहाँ पे भी आपके 100 MCQs होंगे, 40 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। तो अभी हम एकेडमिक को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है कि 72-year-old woman present with progressive memory loss, disorientation, difficulty and performing daily activities, there is no history of stroke, ठीक है। स्ट्रोक की कोई हिस्ट्री नहीं। MRI show generalized cortical atrophy particularly in hippocampal region। तो देखिए डियर स्टूडेंट, जब भी आपको इनिशियल टेस्ट में क्वेश्चन दिया जाए या ओवरऑल आप लोग खुद बेहतर जानते हो, जब भी आप लोगों को MCQ दिया जाए तो उसमें एज बहुत ज्यादा जरूरी होता है। यहाँ पर एज देखे, एज क्या है 72 ईयर्स। आप लोगों ने सबसे पहले एज को देखना होता है क्योंकि कुछ डिजीजेस एज के साथ भी होते हैं। जिस तरह देखे चाइल्डहुड के अपने डिजीजेस होते हैं, ठीक है। इसके अलावा एडल्ट्स के अपने डिजीज होते हैं और ओल्ड एज के अपने डिजीजेस होते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं देखूं तो मेमोरी लॉस है, इट मींस डिमेंशिया है, डिसओरिएंटेशन है एंड डिफिकल्टी परफॉर्मिंग डेली एक्टिविटीज। तो ये देखिए आपको अल्जाइमर की हिंट दे रहा है या नहीं। और यहाँ पर ये इन्होंने ये भी बताया कि कोई स्ट्रोक की हिस्ट्री नहीं है, क्योंकि अगर स्ट्रोक की हिस्ट्री हो तो फिर आपके पास वेस्कुलर डायमेंशिया भी एक डिफरेंशियल में आ जाता है। वेस्कुलर डायमेंशिया जो कि अगर आपके पास स्ट्रोक की हिस्ट्री हो तो फिर उसके बाद वेस्कुलर डायमेंशिया के भी चांसेस होते हैं। क्योंकि यहाँ पर कोई स्ट्रोक की हिस्ट्री नहीं है। और MRI पे भी आप देखें तो कॉर्टिकल एट्रोफी आपको दी गई है, इसके अलावा हिपोकैम्पल रीजन में दी गई है। तो दिस इज बेसिकली अल्जाइमर डिजीज, ठीक है। ये अल्जाइमर डिजीज है, क्यों? क्योंकि इसमें मेमोरी लॉस है, डिसओरिएंटेशन है, परफॉर्मिंग डेली एक्टिविटीज, इस तरह का स्टेटमेंट आपको दिया जाता है। हिस्ट्री स्ट्रोक की कोई हिस्ट्री नहीं है, कॉर्टिकल एट्रोफी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अल्जाइमर डिजीज के MRI पे क्या होगा तो आपके पास क्या होगा? कॉर्टिकल एट्रोफी। कहाँ पे होगा? हिपोकैम्पल रीजन में, ठीक है। तो ये अल्जाइमर डिजीज है। इसके अलावा इसके ऊपर और कौन से क्वेश्चंस आ सकते हैं? तो अल्जाइमर डिजीज में आपके पास क्या होता है? एसिटाइलकोलिन जो है तो वो डिक्रीज हो जाता है। क्यों डिक्रीज हो जाता है? क्योंकि कोलिनर्जिक न्यूरॉन जो कि न्यूक्लियस बेसिलस ऑफ मैनर्ड, यहाँ पर जो है तो उनकी डिस्ट्रक्शन हो जाती है और लॉस हो जाते हैं, जिसकी वजह से एसिटाइलकोलिन का लेवल कम हो जाता है। तो देखिए अगर एसिटाइलकोलिन का लेवल कम हो गया है तो उसकी वजह से ये सिम्टम्स अपीयर होंगे। तो अगर हमने अल्जाइमर डिजीज की ट्रीटमेंट करनी हो तो हम ट्रीटमेंट में क्या करेंगे? हम एसिटाइलकोलिन के लेवल को इंक्रीज करेंगे। अभी कैसे इंक्रीज करेंगे? एसिटाइलकोलिन स्ट्रेस इनहिबिटर्स हम देंगे। इस तरह के बहुत सारे हैं जो आगे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अच्छा देखिए डियर स्टूडेंट्स, इसके अलावा इसमें न्यूरोफिब्रिलरी टेंगल्स होते हैं। तो अगर आप इसकी पैथोलॉजी देखें या आप इसकी हिस्टोलॉजी देखें, प्लस बीटा एमाइलॉइड प्लेक्स होते हैं, ठीक है। और ये जो न्यूरोफिब्रिलरी टेंगल्स है तो दीज आर बेसिकली डायरेक्टली रिलेटेड टू द सिवियरिटी ऑफ डिजीज, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है कि इसमें सिवियरिटी ऑफ डिजीज को कौन शो करता है? तो जो आपके पास न्यूरोफिब्रिलरी टेंगल्स होते हैं तो दिस स्पेसिफाई द सिवियरिटी ऑफ द डिजीज, ठीक है। इसके अलावा दिस इज आल्सो द मोस्ट कॉमन काज ऑफ डिमेंशिया इन एल्डर पीपल, ठीक है। डिमेंशिया क्या है? मेमोरी लॉस है। तो मोस्ट कॉमन काज इसकी क्या है? ये इसकी मोस्ट कॉमन काज भी है, ठीक है। इसके अलावा इसमें शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस बहुत ज्यादा होता है और रिसेंट इवेंट जो है तो वो बंदा बहुत जल्दी भूल जाता है, ठीक है। लैंग्वेज जजमेंट और पर्सनालिटी चेंजेस भी इसके अंदर होते हैं, ठीक है। इसके अलावा लेट फीचर्स इसके ये एप्रेक्सिया, एग्नोसिया, इनकॉन्टिनेंस, ठीक है। इसके अलावा इसके जो जेनेटिक्स है तो ApoE4 जो है तो दिस इज मोस्ट कॉमनली रिलेटेड, ठीक है। इसके जेनेटिक्स में होता है। और बाकी इसके ट्रीटमेंट में क्या देते हैं? तो एसिटाइलकोलिन स्ट्रेस इनहिबिटर्स हम देते हैं। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है? आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि मोस्ट कॉमन काज ऑफ डिमेंशिया, न्यूरोफिब्रिलरी टेंगल्स, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और एसिटाइलकोलिन और बेसिलस ऑफ मैनर्ड, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और एसिटाइलकोलिन स्ट्रेस इनहिबिटर्स, एसिटाइलकोलिन स्ट्रेस क्या करता है? ये एसिटाइलकोलिन की ब्रेक डाउन करता है। तो अगर हम एसिटाइलकोलिन स्ट्रेस को इनहिबिट करेंगे तो ब्रेक डाउन नहीं होगा। जिसमें कौन है? डोनपेजिल है, रिवास्ट्रिगमिन है और गिलेंटामाइन है, ठीक है। ये हम देते हैं। इसके अलावा NMDA जो एंटागोनिस्ट है तो ये भी एसिटाइलकोलिन के लेवल को इंक्रीज करते हैं। मेमेंटाइन ये भी देते हैं। इसके अलावा हमारे टाइम में एक क्वेश्चन अक्सर इनिशियल टेस्ट, तो अगर आपसे पूछा जाए कि CT फाइंडिंग्स MRI तो कॉर्टिकल एंड हिपोकैम्पल एट्रोफी इसके अंदर होती है, ठीक है। तो दिस इज ऑल अबाउट अल्जाइमर डिजीज। ये क्वेश्चन काफी मरतबा इनिशियल टेस्ट में पूछा गया है। यहाँ से आपके लिए इंपॉर्टेंट चीजें क्या थी? तो सबसे पहले तो आप लोगों ने ये देखा कि कोई स्ट्रोक की हिस्ट्री नहीं है। MRI पे आपको कॉर्टिकल एट्रोफी नजर आ रही है, ठीक है। हिपोकैम्पल और कॉर्टिकल एट्रोफी आपको नजर आ रही है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर मेमोरी लॉस थी, ठीक है। और बाकी इसके क्या है?
ڈیفیکلٹی پرفارمنگ ڈیلی ایکٹیویٹیز. تو جب بھی آپ کو MCQ آ جائے نا تو اس میں یہ اسٹیٹمنٹ لازمی ہوگا, ڈیفیکلٹی پرفارمنگ ڈیلی ایکٹیویٹیز. اس کے علاوہ نیوروفیبولر ٹینگلز کو ہم نے ڈسکس کیا. اس کے علاوہ ایسیٹائل کولین, بیسیلس آف مینرڈ کو ہم نے ڈسکس کیا. شارٹ ٹرم میموری لاس کو ڈسکس کیا. ایسیٹائل کولین اسٹریس انہیبیٹرز کو ہم نے ڈسکس کیا. NMDA انٹاگونسٹ کو ہم نے ڈسکس کیا. یہ سارا. اچھا نیکسٹ آپ کے پاس کویشچن کیا ہے کہ 60-year-old man complains of resting tremor. تو یہاں پر دیکھیں سب سے پہلا کیا ہے, ایج, اولڈ ایج ہے. پہلا آپ کو سمٹم کیا نظر آ رہا ہے, ریسٹنگ ٹریمر, بریڈیکائنیزیا, ریجیڈیٹی اور ایکسپریشن لیس فیس. تو دا ٹریمر ڈس اپیئر آن موومنٹ مینز ریسٹنگ ٹریمر ہے, انٹینشن ٹریمر نہیں. تو یہ سارے سمٹمز جتنے بھی ہے یہ کس چیز کے سمٹمز ہیں, دیز آر دا سمٹمز آف پارکنسن ڈیزیز. پارکنسن ڈیزیز کے سمٹمز کو یاد کرنے کا شارٹ کٹ کیا ہے, ٹریپ. ٹھیک ہے, اس میں ٹریمرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ریجیڈیٹی ہوتی ہے, ایکائنیزیا ہوتا ہے, اور پوسٹرل انسٹیبلٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ٹریپ اس کو یاد کرنے کا ہے. تو دیکھیں ٹریمر آپ کے ہو گئے, بریڈیکائنیزیا ہو گیا, ریجیڈیٹی ہو گیا اور ایکسپریشن لیس فیس ہو گیا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اور MCQ کے پوائنٹ کیا ہے جو اس کے اوپر آ سکتے ہیں. سب سے پہلا تو آپ لوگوں نے ڈائگنوسس کرنی ہے نا کہ یہ پارکنسن ڈیزیز ہے, وہ تو آپ لوگوں نے کر لی. ابھی کیا ہے کہ اس میں سبسٹینشیا نائگرا کے اندر ڈوپامینرجک نیورون جو ہے تو یہ کیا ہو جاتی ہے, یہ لاس ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر مین پیتھولوجی کہاں پر ہے, سبسٹینشیا نائگرا کے اندر. ٹھیک ہے, ڈوپامین کا لیول کم ہو جاتا ہے. تو اس کا ٹرائٹ کیا ہے, ریسٹنگ ٹریمرز ہے, ریجیڈیٹی ہے, بریڈیکائنیزیا ہے, یہ ہم نے ڈسکس کر لیا ہے. ماسک کیسے, شفلنگ گیٹ. ٹھیک ہے, اور پوسٹرل انسٹیبلٹی, یہ ان کے سمٹمز ہو گئے. باقی ڈرگ انڈیوس پارکنسونزم, ایک ہوتا ہے پارکنسن ڈیزیز, ایک ہوتا ہے پارکنسونزم. تو دیکھیں اگر پارکنسن کی یہ سمٹمز کسی ڈرگ کی وجہ سے ہو تو پھر اس کو ہم کیا کہتے ہیں, ڈرگ انڈیوس پارکنسونزم یا پارکنسونزم سنڈروم بھی اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, جس میں اینٹی سائیکوٹکس ہے, میٹوکلوپرامائڈ ہے اور زرفائن ہے. اس کی وجہ سے بھی کچھ پارکنسن کے جو سمٹمز ہے, جس طرح دیکھیں لیتھیم جو ہے تو لیتھیم بھی ٹریمرز کاز کرتا ہے. ٹھیک ہے, ریسٹنگ ٹریمرز کاز کرتا ہے. تو اس طرح کے بہت سارے ڈرگز ہیں جس کی وجہ سے ہمارے پاس پارکنسونزم ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اس کی ہسٹولوجی میں کیا ہوگا تو اس کی آپ کو لیوی باڈیز آئیں گے. لیوی باڈیز کیا ہے, دیز آر بیسیکلی الفا سائنیوکلین. ٹھیک ہے, ٹریٹمنٹ میں ہم کیا دیں گے تو لیواڈوپا پلس کاربیڈوپا. تو یہ کویشچن بھی پوچھا گیا ہے کہ جو آپ کے پاس پارکنسن ڈیزیز ہے اس کی ٹریٹمنٹ کیا ہے تو لیواڈوپا پلس کاربیڈوپا. ٹھیک ہے, اچھا دیکھو ڈوپامین ایگونسٹ جو ہے تو بھی ہم دیتے ہیں کیونکہ یہاں پر ڈوپامین کم ہوتا ہے تو ہم نے ڈوپامین کو زیادہ کرنا ہے. ڈوپامین ایگونسٹ دیں گے تو بروماکرپٹین, پریمیپریگزول اور روپینیرول. ٹھیک ہے, یہ ہم دیں گے. اس کے علاوہ موبی انہیبیٹرز بھی ہم دیں گے, یہ بھی دیں گے. اچھا دیکھیں ہمارے ٹائم میں نا یہ کویشچن بھی پوچھا جا سکتا تھا کہ ٹریمرز کے لیے ہم کیا دیں گے. پتہ ہے کہ ابھی ٹائم اتنا نہیں ہے کہ اس میں آپ اپنی تیاری کریں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بہترین تیاری ہو, آپ اسپیسیفک چیزیں پڑھیں, میئریبل چیزیں پڑھیں, اتنی چیزیں پڑھیں جو اس ٹائم کے اندر آپ کی کور ہو سکے اور وہ آپ کو یاد بھی ہو اور ریلیونٹ بھی ہو, آپ کے سینٹر کے حساب سے بھی ہو اور ٹائم کے اندر بھی کور ہو, تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم آپ کو بہترین تیاری کروائیں گے. اس کے اندر ہم آپ کو وربل بھی دیں گے اپنے کورس کے اندر, نان وربل بھی دیں گے, کمپلیٹ اکیڈمک بھی پرووائڈ کریں گے. سلیکٹڈ نوٹس ہوں گے آپ کے سینٹر کے حساب سے, جس سینٹر سے ٹیسٹ دینے اسی سینٹر کے حساب سے ہوں گے. ٹیچر سپورٹ بھی ملے گا, میں خود آپ کے ساتھ ہوں گا, کہیں پہ بھی مسئلہ ہو تو پوچھ سکتے ہو. 7,000 ہم آپ سے فی لیں گے, اور اگر آپ نے کمپیوٹر آن لائن تیاری کرنی ہے تو ہم آپ سے 16,000 فی لیں گے. ٹیسٹ کی آپ کو گارنٹی دیں گے. یہ 4 سیٹس کے نوٹس دیں گے, وربل, نان وربل, اکیڈمک. تو ٹریمرز کے لیے ہم دیں گے اینٹی کولینرجک. ٹھیک ہے, یہاں پر جو ٹریمرز ہے تو ٹریمرز کے لیے ہم اینٹی کولینرجک دیں گے. ٹھیک ہے, اچھا دیکھیں یہاں پر کیا ہے کہ 25-year-old man was bitten by a stray dog. ٹھیک ہے, 2 months ago. دیکھیں یہاں پر ڈاگ بائٹنگ کی ہسٹری ہے. ٹھیک ہے, he present with hydrophobia, agitation and later developed paralysis. تو دیکھیں جب بھی آپ کے پاس ڈاگ بائٹ کی ہسٹری ہو اور ہائڈروفوبیا ہو تو سب سے پہلا آپ کا ڈیفرینشیل کیا ہونا چاہیے, ریبیز. ٹھیک ہے, ریبیز آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. تو یہاں پر یہ کون سی ڈیزیز کو ڈائگنوز کرے گا, یہ ریبیز. اور ریبیز کیوں کاز ہوتا ہے, لائسا وائرس کی وجہ سے. ٹھیک ہے, اب یہ کیا ہے, دس از بیسیکلی بلٹ شیپ وائرس. ٹھیک ہے, یہ کوشچن بھی پوچھا گیا ہے کہ لائسا وائرس کا شیپ کس طرح سے ہوتا ہے, تو دس از اے بلٹ شیپ وائرس. ٹھیک ہے, یہ کیا ہے, RNA وائرس ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اس کے جو سمٹمز ہے تو سب سے پہلے آپ کے پاس فیور اور ملیس اور پیرستھیزیا ایٹ دا بائٹ سائٹ آ جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہائڈروفوبیا, ایروفوبیا, ہائپر ایکٹیویٹی اور کنورژن, اور لاسٹ میں ڈیتھ. اکثر کمیونٹی میں یہ MCQ پوچھا جاتا ہے کہ کون سی ایسی ڈیزیز ہے جس کی مورٹیلٹی ریٹ جو ہے وہ 100% ہے. تو یاد رکھیں ریبیز کی جو مورٹیلٹی ہے وہ 100% ہے. ٹھیک ہے, جب یہ ہو جائے تو بہت کم لوگ اس سے بچتے ہیں. پاکستان میں پہلا ایک کیس تھا ریبیز کا جس کو انہوں نے ریکور کیا تھا. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا ہو گیا. اس کے ڈفرنٹ ویریئنٹس ہے, کلاسک ویریئنٹس ہے, فیروشیس ویریئنٹ ہے, لیکن وہ آپ کے لیے اتنی ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے,
اچھا دیکھیں نیگری باڈیز، تو یہ کوشچن بھی آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ نیگری باڈیز آر ڈائگنوسٹک آپ، تو یہ ریبیز، ٹھیک ہے. نیگری باڈیز اس میں آپ کو سلائڈ کے اوپر نظر آئیں گے اور یہ ہپوکیمپس یا پرکنجی سیلز میں آپ کو نظر آئیں گے. تو دیز آر پیتھوگنومک. پیتھوگنومک کا مطلب کیا ہے کہ اگر یہ آپ کو دیکھے سلائڈ کے اوپر تو دس از ریبی، ٹھیک ہے. اس کے ٹریٹمنٹ کیا ہے، تو یہ سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ ہی ہم دیں گے، ٹھیک ہے. اس کے سب سے پہلے تو پوسٹ ایکسپوجر پروفائلیکسس ہے. پوسٹ ایکسپوجر پروفائلیکسس کیا ہے، یہ کوشچن اکثر انٹرویو میں بھی پوچھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ ریبیز کی آپ پروفائلیکسس بتائیں پوسٹ ایکسپوجر. سب سے پہلے آپ نے 20 منٹ تک نا اس زخم کے اوپر اتنا پانی بہانا ہے کہ بالکل وہ کلیئر ہو جائے. پھر آپ نے امیونوگلوبن دینا ہے، کیونکہ امیونوگلوبن آپ نے کیا کرنا ہے، ہاف آپ نے جو اون سائڈ ہے وہاں پر لگانا ہوتا ہے اور ہاف باڈی کے اوپر آئی ایم آپ نے لگانا ہوتا ہے. پھر آپ نے ریبیز کی ویکسین، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا، تو یہ بھی ایم سی کیوز میں پوچھا جاتا ہے کہ کتنے ڈوزز ہم لگائیں گے، تو ٹوٹل 5 ڈوزز ہم لگائیں گے. 0 پہلے دن، پھر اس کے تیسرے دن، پھر 7ویں دن، پھر 14، پھر 28، ٹھیک ہے. تو دس از بیسیکلی دا پوسٹ ایکسپوجر پروفائلیکسس. اور ایک ہوتا ہے فری ایکسپوجر، تو اس میں فری ایکسپوجر اگر ابھی بندہ ایکسپوز نہیں ہوا لیکن ہائی رسک ہے تو وہاں پر ہم 3 ڈوزز لگاتے ہیں. تو یہ 5 ڈوز والا ایم سی کیو آیا ہے، نیگری باڈیز والا ایم سی کیو آیا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اس طرح کا ایم سی کیو آتا ہے جس میں ڈاگ بائٹنگ کی ہسٹری اور ہائیڈروفوبیا ایجوٹیشن، تو یہ کویشچن بھی آتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا نیکسٹ آپ کے پاس کیا ہے کہ 19 ایئر اولڈ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ پریزنٹ وتھ فیور، ہیڈ ایک، نیک اسٹفنس. تو دیکھیں ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ 3 سمپٹم جب بھی آپ کو نظر آئے نا، نیک اسٹفنس، خاص کر نیک اسٹفنس اگر آپ کو نظر آ جائے تو سب سے پہلا آپ کا ڈیفرنشیل کیا ہونا چاہیے، میننجائٹس. اور یہاں پر دیکھیں یہ 2 سائنس جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا، کرنک سائن اور ووڈزبینس کی سائن، تو یہ دونوں سائنس بھی آپ کے پاس کس چیز میں پازیٹیو ہوں گے، یہ آپ کے پاس میننجائٹس میں پازیٹیو ہوں گے. ابھی کرنک سائن کیا ہے اور ووڈزبینس کی سائن کیا ہے، یہ آپ خود ایک نظر دیکھ لے، ٹھیک ہے. تو یہ کیا آپ کو شو کرتا ہے، یہ آپ کو شو کرتا ہے میننجائٹس. اور چونکہ یہاں پر آپ دیکھیں کہ نیوٹروفل زیادہ ہے اور گلوکوز کم ہے، تو یہ بیکٹیریل میننجائٹس کو شو کرتا ہے، ٹھیک ہے. اور نیزیریا میننجائٹس، ٹھیک ہے، نیزیریا. اچھا دیکھیں اکثر انیشل ٹیسٹ میں آپ سے پوچھا جاتا ہے نا کہ یہ نیزیریا کیا ہے، تو دس از بیسیکلی گرام نیگیٹو انٹرا سیلولر، ٹھیک ہے، انٹرا سیلولر، اور یہ ڈپلوکوکائی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بھی آپ سے پوچھا جاتا ہے. اگر وہاں پر نیزیریا کا آپشن نہ ہو تو یہ آپ کو دیا گیا ہو تو آپ نے اس کے اوپر ٹک کرنا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ جو نیزیریا میننجائٹس ہے نا، تو اس ایم سی کیو میں اکثر آپ کو یہ اس طرح کے ایک پرپیورا کا آپشن بھی ہوگا، ٹھیک ہے، کہ اس کے اوپر ایک طرح کا ریش تھا یا پرپیورا تھا، تو یہ بھی آپ کو اکثر ایم سی کیو میں ملے گا. تو جب بھی آپ کو پرپیورا کا نظر آ جائے، گرام نیگیٹو انٹراسیلولر ڈپلوکوکائی کا آپشن نظر آ جائے، تو آپ کا کیا ہوگا، نیزیریا میننجائٹس کے اوپر سب سے پہلا جائے گا، ٹھیک ہے. اور میننجائٹس کی کیا ہے، تو دیکھیں سب سے پہلے اس کا ٹرائیڈ ہم دیکھ لیتے ہیں. تو اس میں کیا ہے، فیور ہوگا، نیک ریجیڈیٹی اور ہیڈ ایک، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر اس کے ساتھ سیزرز آپ کو نظر آ جائے تو پھر آپ کا آنسر انکیفیلائٹس کے اوپر جائے گا، ٹھیک ہے. اور اگر لاس آف کانشیس آپ کو نظر آ جائے، اگر بندہ مینس اس کو جھٹکے پڑ رہا ہے یا اس کو کانشیسنیس لیول جو ہے اس کا ڈسٹرب ہو رہا ہے، تو پھر آپ کا کیا ہے، انکیفیلائٹس کے اوپر آپ کا مائنڈ جانا چاہیے، ٹھیک ہے. تو دیکھیں اس کے جو پیتھوجنز ہے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو نیونیٹس میں موسٹ کامن کاز اس کا کیا ہے، گروپ بی اسٹریپٹوکوکا ہے. ایڈلٹس میں، چلڈرن میں نیزیریا میننجائٹس، اور ایلڈرلی پیشنٹ میں لسٹیریا. تو اگر آپ کو دیا جائے کہ 50 ایئر اولڈ میل، ٹھیک ہے، یا امیونو کمپرومائزڈ ہے، مینس ڈائبیٹک ہے، یا اس کے علاوہ HIV پیشنٹ ہے، تو وہاں پر پھر سسپیکٹ آپ کیا کرو گے، لسٹیریا کو آپ سسپیکٹ کرو گے. تو اگر لسٹیریا ہے تو پھر اس کی ٹریٹمنٹ مینجمنٹ بھی چینج ہو جاتی ہے، وہ آگے ہم ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے. تو یہ سب سے پہلے تو کیا ہے کہ آپ کے پاس پریشر جو ہے انکریز ہوگا. نارمل پریشر کیا ہے، نارمل پریشر از لیس دین 18، ٹھیک ہے، سینٹی میٹر آف H2O، ٹھیک ہے. گلوکوز جو ہے تو وہ بھی آپ کے ساتھ کم ہوگا، 40 نارمل آپ کے پاس کم ہوگا، پروٹین زیادہ ہوگا، نیوٹروفل زیادہ ہوگا. تو یہ بیکٹیریل میں، ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس لیمفوسائٹ زیادہ ہے تو پھر یہ آپ کو وائرل کو شو کرتے ہیں، اور اگر لیمفوسائٹ بہت زیادہ ہے تو پھر یہ آپ کو ٹی بی بھی شو کرتا ہے، ٹھیک ہے، ٹی بی میننجائٹس. اس کے علاوہ ٹی بی میننجائٹس میں ایڈینوسین ڈی امائنیز یہ بھی آپ کو نظر آتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں اس کی ٹریٹمنٹ کیا ہے، تو سیفٹرازون پلس وینکومائسین یہ جو ہے تو یہ اس کی ٹریٹمنٹ ہے. اس کے علاوہ اگر لسٹیریا سسپیکٹڈ ہو تو آپ نے اس کے ساتھ ایمپیسیلین کو بھی ایڈ کرنا ہے. یہاں پر یاد رکھیں میں نے کیا ورڈ لکھا ہے، سسپیکٹڈ. لیکن اگر آپ کو کلچر ریزلٹ آپ کے پاس ہو، اگر آپ نے کلچر کیا ہوا ہے اور کلچر پہ آپ کو لسٹیریا نظر آ گیا ہے، تو پھر آپ کو باقی چیزیں دینے کی ضرورت نہیں ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے، IV ایمپیسیلین صرف آپ نے دینا ہے. تو یہ کویشچن کافی مرتبہ پوچھا گیا ہے کہ آپ نے ایک میننجائٹک پیشنٹ ہے، آپ نے اس کا کلچر کیا اور کلچر پہ آپ لوگوں کو لسٹیریا نظر آ گیا ہے، تو آپ نے ابھی اس کو ٹریٹمنٹ میں کیا دینا ہے. تو اگر آپ کو لسٹیریا نظر آ گیا ہے نا، تو پھر آپ نے سیفٹرازون اور وینکومائسین نہیں دینا. کیوں؟
کیونکہ لسٹیریا کے خلاف سیفٹرائزون اور وینکومائسین کوئی اثر نہیں کرتا. تو اگر کلچر ریزلٹ آپ کے پاس اویلیبل ہے تو پھر آپ نے یہ کرنا ہے. لیکن اگر کلچر ریزلٹ آپ کے پاس نہیں ہے اور آپ کے پاس امیونو کمپرومائز ہے, 50 ایئر سے ایج بندے کی زیادہ ہے, امیونو کمپرومائز ہے, ڈائبیٹک ہے, HIV پیشنٹ ہے, تو پھر آپ نے سیفٹرائزون وینکومائسین کے ساتھ ایمپیسیلین کو بھی ایڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پروفائلیکسس, اگر آپ کے پاس کوئی بندہ ہے جو کسی میننجائٹک پیشنٹ کے ساتھ لگا ہوا ہے تو آپ نے اس کو کیا کرنا ہے, ریفامپیسن پروفائلیکٹک دینا ہے. ٹھیک ہے. تو نیزیریم میننجائٹس کی جو پروفائلیکٹک ہے وہ کیا ہے, ریفامپیسن ہے. یہ کوشچن بھی پوچھا گیا ہے. کمپلیکیشن کیا ہے, تو ہائیڈروسیپیلس از دا موسٹ کامن کمپلیکیشن. سیزرز بھی کرتا ہے, ٹھیک ہے, ہرنیشن بھی اور ڈیفنس بھی, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ نرو کو وہاں پر اس کی ایڈیما ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں اس کے اندر ہے. باقی میننجائٹس میں اور آپ سے کیا پوچھا جا سکتا ہے, تو میننجائٹس میں آپ سے یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ نیونیٹ میں آپ نے میننجائٹس کی ٹریٹمنٹ میں کیا دینا ہے. تو یہاں پر آپ لوگوں نے دینا ہوتا ہے جینٹامائسین. ٹھیک ہے, جینٹامائسین آپ لوگوں نے دینا ہوتا ہے پلس ایمپیسیلین. ٹھیک ہے, جینٹامائسین پلس ایمپیسیلین یہ آپ نے دینا ہوتا ہے. تو یہ تھوڑا ڈفرنٹ ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ آپ کے پاس کیا ہے کہ 35 ایئر اولڈ مین پریزنٹڈ ود فیور, ہیڈ ایک اینڈ الٹرڈ مینٹل اسٹیٹس. تو دیکھیں یہاں پر آپ دیکھیں الٹرڈ مینٹل اسٹیٹس ہے, ٹھیک ہے, اور فیور اور ہیڈ ایک ہے. تو جب بھی آپ کو یہ مینٹل اسٹیٹس الٹرڈ نظر آئے, لاس آف کانشیسنس ہو, سیزر ہو, تو پھر آپ کا آنسر کہاں پہ جائے گا, انکیفیلائٹس. اور یہاں پر دیکھیں ٹیمپورل لوب انوالومنٹ. تو جو آپ کے پاس وائرل انکیفیلائٹس ہے, خاص کر ہرپیس سمپل وائرس انکیفیلائٹس, یہ موسٹ کامنلی ٹیمپورل لوب کو افیکٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور ٹیمپورل لوب کی وجہ سے پھر یہ پرسنالٹی چینجز اور یہ ساری چیزیں آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہرپیس سمپل وائرس ہم نے کیوں ٹھیک کیا, یہ تو انکیفیلائٹس تو ہے, لیکن جو آپ کے پاس ہرپیس وائرس ہے تو دس موسٹ کامنلی افیکٹ ٹیمپورل لوب. ٹھیک ہے. مین پوائنٹس اس کی کیا ہے, ہرپیس سمپل وائرس ٹیمپورل لوب کو افیکٹ کرتا ہے موسٹ کامنلی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ فیور ہوتا ہے, ہیڈ ایک ہوتا ہے, کنفیوژن, سیزرز اور فوکل نیورولوجیکل سائنس, یہ دونوں جو ہے یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے. یہ اس کے سی ایس ایف فائنڈنگز ہے. انویسٹیگیشن اس کی گولڈ اسٹینڈرڈ کیا ہے, تو آپ نے PCR کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ٹریٹمنٹ میں IV سائیکلوویر ہم دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور امیڈیٹلی ڈائریکٹ آپ نے دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا نیکسٹ کیا ہے, 30 ایئر اولڈ مین پریزنٹ ود بلرڈ ویژن. تو دیکھیں سب سے پہلے آئی کی بات آ گئی, بلرڈ ویژن ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد لمب ویکنس ہے, ٹنگلنگ سینسیشن, ریکرنٹ, دی سمٹم امپروو اینڈ ریکر آفٹر ا فیو منتھ. تو دیکھیں ریلیپسنگ اینڈ ریمیٹنگ پیٹرن, یہاں پر کیا ہے, ریلیپسنگ اینڈ ریمیٹنگ پیٹرن, اینڈ ریمیٹنگ پیٹرن. ٹھیک ہے. اینڈ ریمیٹنگ پیٹرن. MRI شو پیری وینٹریکولر وائٹ میٹر فلیکس. تو دیکھیں اگر وینٹریکل کے ارد گرد آپ کو وائٹ ایریاز نظر آ رہے ہیں, آپ کے پاس بلڈ ویژن ہے, لمب ویکنس ہے, ٹنگنگ سینسیشن ہے, سینسری انوالومنٹ بھی ہے, موٹر انوالومنٹ بھی ہے, بلڈ ویژن بھی ہے. ٹھیک ہے. اور ریلیپسنگ اینڈ ریمیٹنگ پیٹرن بھی ہے, تو دس از ملٹیپل اسکلیروسس. ٹھیک ہے. تو یہ جو آپ کو نظر آئے گا نا, یہ ریلیپسنگ اینڈ ریمیٹنگ پیٹرن, اس کا مطلب کیا ہے کہ کبھی ٹھیک ہو جاتا ہے, کبھی دوبارہ آ جاتا ہے. اور یہ جو MRI کی فائنڈنگ ہے اس کے اوپر بھی MCQ آ چکا ہے کہ ملٹیپل اسکلیروسس کے MRI پہ کیا ہوگا, تو پیری وینٹریکولر وائٹ میٹر فلیکس مینس وینٹریکل کے ارد گرد. ٹھیک ہے. جہاں پر آپ کے پاس CT میں یا MRI پہ وینٹریکلس ہوتے ہیں نا, تو بالکل وینٹریکلس کے ایجز پہ آپ کو یہ وائٹ ایریاز نظر آئیں گے. ٹھیک ہے. مین پوائنٹس اس کے کیا ہے, تو آٹو امیون ڈیمائلینیٹنگ ڈیزیز ہے. ٹھیک ہے. ریلیپسنگ ریمیٹنگ پیٹرن اس کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپٹک نیورائٹس اس کے اندر ہوگا. انٹرا نیوکلیئر آپتھلموپلیجیا. انٹرا نیوکلیئر آپتھلموپلیجیا کیا ہے, اس میں میڈیل لانگیٹیوڈنل پیسیکولس انوالو ہوتا ہے, اور اس کے اپنے ایک سائن ہے. جب آپ اس کو افیکٹڈ آئی کی طرف دیکھو گے تو نارمل آئی کے اندر آپ کے پاس نسٹگمس ہوگا, اور جو آپ کے پاس دوسری آئی ہے تو وہ بیلنس نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. سینسری اور موٹر ڈیفیکٹس بھی ہوں گے. یہاں پر دیکھیں سینسری ڈیفیکٹس بھی تھے اور موٹر ڈیفیکٹس بھی تھے. لرمائٹ سائن بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ لرمائٹ سائن از پازیٹیو ان تو ملٹیپل اسکلیروسس, یہ کوشچن بھی کافی مرتبہ پوچھا گیا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور کیا ہے, تو ملٹیپل پیرا وینٹریکولر پلیکس, یہ اس کو کیا کہتے ہیں, ڈیوسن فگرز. تو ڈیوسن فگرز کہاں پر ہوتے ہیں, یہ فنگر لائک پروجیکشن ہوتے ہیں جو کہ وینٹریکولر کے ارد گرد وینٹریکولر سے ایرائز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کو MRI یا CT پہ نظر آئیں گے. ٹھیک ہے. CSF میں آپ کے پاس اولیگو کلونل بینڈز نظر آئیں گے, اور ایکیوٹ اٹیک اگر آپ کے پاس ہو تو ہم میتھائل پریڈنیسولون دیتے ہیں. یہ کیا ہے, دس از اسٹیرائڈ. ٹھیک ہے. اور کرونک اگر آپ کے پاس ہو ڈیزیز موڈیفائنگ ہو, مینز آپ نے اس کو پھر انٹرفیرون بیٹا دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ڈائگنوسٹک کیا ہے, تو ڈسیمینیٹڈ ان ٹائم اینڈ اسپیس. اس کا کیا مطلب ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوپر ڈسیمینیٹڈ ان ٹائم کا کیا مطلب ہے کہ بار بار اس کے اوپر اٹیکس آئیں گے. اسپیس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کو اس کی MRI کے اوپر ملٹیپل فلیکس نظر آئیں گے. ٹھیک ہے. اچھا نیکسٹ آپ کے پاس کیا ہے, تو جو اینٹی ایپیلیپٹک ڈرگز ہے, اینٹی ایپیلیپٹک ڈرگز, اس کے سائیڈ ایفیکٹس اکثر انیشل ٹیسٹ میں پوچھے جاتے ہیں. تو پینیٹائن جو ہے, تو پینیٹائن یہ کیا کرتا ہے, گنجیول ہائپرپلیزیا. ٹھیک ہے. جنجیول ہائپرپلیزیا کرتا ہے.
हिरोस्टोटिज्म करता है और मेगाब्लास्टिक एनीमिया करता है। यहाँ पर मोस्ट कॉमनली क्या पूछा गया कि फीटल हाइड्रेंटाइन सिंड्रोम कौन सी ड्रग काज करती है, तो ये फेनिटाइन है। जिंजिवल हाइपरप्लेजिया ये पूछा गया, ठीक है। कार्बामाज़ेपिन से रिलेटेड क्या पूछा गया है कि एप्लास्टिक एनीमिया कौन काज करता है, और SIADH डाइल्यूशनल हाइपोनेट्रीमिया कौन काज करता है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। SIADH या डाइल्यूशनल हाइपोनेट्रीमिया, ठीक है, हाइपोनेट्रीमिया, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। एंड दिस इज आल्सो ऑटो इंड्यूसर, ठीक है, ये ऑटो इंड्यूसर भी है। वाल्पोरिक एसिड या वाल्पोरेट ये क्या करता है, तो हेपाटोक्सिक, पेंक्रेटाइटिस, टेट्रोजेनिक, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, और इसके अलावा ये आपके पास एलोपेशिया को भी काज करता है। लेमोट्राइजिन स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम काज करता है। टोपिरामेट ये किडनी स्टोन्स को काज करता है, ठीक है। अच्छा, मुझे कोई ऐसी एंटीवायरल का ड्रग नाम बताए जो किडनी स्टोन काज करता हो, तो एंडीनावेर जानते हो ना, एंडीनावेर, ठीक है, तो वो भी काज करता है, ठीक है। वेगाबेट्रिन ये क्या करता है, विजुअल फील्ड लॉस, तो भी क्या देखे VI विजुअल, ठीक है, विजुअल फील्ड लॉस करता है। जोनासाइनाइड ये भी किडनी स्टोन्स काज करता है, ठीक है। और लोकोसामाइड ये PR एलोंगेशन करता है। यहाँ से कौन से MCQ आ चुके हैं, यहाँ पर मेगाब्लास्टिक एनीमिया का क्वेश्चन आ चुका है, एप्लास्टिक एनीमिया आ चुका है, पेंक्रेटाइटिस का क्वेश्चन आ चुका है, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स, फीटल हाइड्रेंटाइन सिंड्रोम, किडनी स्टोन का MCQ आ चुका है, स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम का MCQ आ चुका है। इसके अलावा अपर मोटर न्यूरॉन एंड लोअर मोटर न्यूरॉन लीजन, इसके ऊपर अक्सर MCQ आते हैं कि बेबिंस्की साइन कौन से में पॉजिटिव होता है। तो देखिए, अपर मोटर न्यूरॉन में आपके पास बेबिंस्की साइन पॉजिटिव होगा या एक्सटर्नल रिस्पॉन्स होगा, ठीक है। इसके अलावा और क्या क्वेश्चन आता है कि पावर, तो पावर आपके पास दोनों में डिक्रीज होगा, ठीक है। इसके अलावा अपर मोटर न्यूरॉन में टोन इंक्रीज होगा, ठीक है। इसके अलावा अपर मोटर न्यूरॉन में रिफ्लेक्सेस भी इंक्रीज होंगे, लोअर मोटर न्यूरॉन में आपके पास टोन डिक्रीज होगा, रिफ्लेक्सेस भी डिक्रीज होंगे, लेकिन पावर दोनों के अंदर डिक्रीज होगा, ठीक है। इसके अलावा इसके जो एग्जाम्पल्स है, तो इसके ऊपर काफी सारे क्वेश्चन आ चुके हैं। आपसे पूछा जाता है कि GBS आपके पास अपर मोटर न्यूरॉन लीजन काज करता है या लोअर मोटर न्यूरॉन, पोलियो अपर मोटर न्यूरॉन या लोअर मोटर न्यूरॉन, मल्टीपल स्क्लेरोसिस अपर मोटर न्यूरॉन या लोअर मोटर न्यूरॉन, तो ये इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों के जो एकेडमिक का सिलेबस है उसमें बेसिक साइंसेज और क्लिनिकल साइंसेज दोनों इंक्लूडेड है, लेकिन आपको पता है कि अभी टाइम इतना नहीं है कि इसमें आप अपनी तैयारी करें। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी बेहतरीन तैयारी हो, आप स्पेसिफिक चीज़ें पढ़े, मेजरेबल चीज़ें पढ़े, इतनी चीज़ें पढ़े जो इस टाइम के अंदर आपकी कवर हो सके और वो आपको याद भी हो और रेलेवेंट भी हो, आपके सेंटर के हिसाब से भी हो और टाइम के अंदर भी कवर हो, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हम आपको बेहतरीन तैयारी करवाएंगे। इसके अंदर हम आपको वर्बल भी देंगे अपने कोर्स के अंदर, नॉन वर्बल भी देंगे, कंप्लीट एकेडमिक भी प्रोवाइड करेंगे, सेलेक्टेड नोट्स होंगे आपके सेंटर के हिसाब से, जिस सेंटर से टेस्ट देने उसी सेंटर के हिसाब से होंगे। टीचर सपोर्ट भी मिलेगा, मैं खुद आपके साथ हूँ, कहीं पे भी मसला हो तो पूछ सकते हो। 7,000 हम आपसे फी लेंगे और अगर आपने कंप्लीट ऑनलाइन तैयारी करनी है तो हम आपसे 16,000 फी लेंगे। टेस्ट की आपको गारंटी देंगे, ये 4 सेट्स के नोट्स देंगे, वर्बल, नॉन वर्बल, एकेडमिक और पास पेपर्स। तो आपने अगर हमारा कोर्स ज्वाइन करना है तो हमारे इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। इधर उधर अपना टाइम ज़ाया करने की जरूरत नहीं है। इंशाल्लाह हम आपको बेहतरीन तैयारी करवा देंगे। वस्सलाम।